بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم معزز دوستو، آپ سب کیسے ہو؟ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے آپ جہاں بھی رہو خوش رہو، اپنے فیملیوں کے ساتھ آباد رہو۔ حاضر سیل اینڈ بائی میں آپ سب دوستوں کو خوش آمدید کہتا ہوں۔ آج ہم جس گاڑی کا ریویو کرنے والے ہیں، ٹویوٹا کرولا ایکس ایل آئی 2009 ماڈل ہے، جو سیل کے لیے اویلیبل ہے۔ پوری ڈیٹیل ہم آپ کو ویڈیو میں بتائیں گے، تو پلیز ویڈیو آخر تک دیکھ لیجیے۔ چھوٹی سی گزارش یہ بھی، اگر آپ ہمارے چینل پر نہیں ہیں تو پلیز ہمارے چینل کو بھی سبسکرائب کر دیجیے۔ ایکس ایل آئی 2009 ماڈل ہے، ہوم یوز کار ہے، ارجنٹ فار سیل ہے، فل جی ایل آئی لاہور نمبر ہے، رجسٹریشن لاہور کا ہے۔ ابھی جو اونر سیل کرنا چاہتا ہے اس کے نام پہ ہے، ڈاکومنٹ ٹوکن ٹیکس کلیئر ہے، بائی ہینڈ ہے، کوئی ایشو کوئی پرابلم گاڑی کے کاغذات میں نہیں ہے، اوریجنل ڈاکومنٹ اویلیبل بائی ہینڈ ہے۔ اونر کے مطابق اندر سے ٹوٹل سیل ٹو سیل جینون اپنی ہی حالت میں ہے، باہر سے چھت ڈگی جینون ہے، سائڈ جو ہے اسپرے ہوا ہے، انجن مکینکلی اے ون کنڈیشن ہے، کوئی ایشو کوئی پرابلم گاڑی کے انجن میں نہیں ہے، پرفیکٹ کنڈیشن کا انجن ہے، سسپینشن اور گیئر باکس میں بھی کوئی مسئلہ نہیں ہے، 100% اوکے ہے۔ مکینکلی گاڑی اے ون ہے، کوئی ایشو کوئی پرابلم نہیں ہے، جسٹ بائی اینڈ ڈرائیو ہے، اے سی ہیٹر 100% ورکنگ کنڈیشن میں ہے، الاؤ ویل انسٹال ہے گاڑی میں، ٹائر کی کنڈیشن بھی اچھی ہے، ایل سی ڈی بیک کیمرہ ساؤنڈ سسٹم وغیرہ انسٹال ہے، آٹومیٹک مرر ہے، جسٹ بائی اینڈ ڈرائیو ہے، موجودہ لوکیشن راول پنڈی ہے، راول پنڈی میں گاڑی دیکھی جا سکتی ہے۔ اونر کا کانٹیکٹ نمبر ہم ویڈیو میں اور ڈسکرپشن میں مینشن کر دیں گے، مزید ڈیٹیل کے لیے آپ اونر کے ساتھ کانٹیکٹ کر سکتے ہیں۔ باقی ویڈیو میں آپ لوگ گاڑی دیکھ سکتے ہیں، انٹیریئر اور ایکسٹیریئر بالکل صاف ستھری، اسکریچ لیز ہے، نیٹ اینڈ کلین ہے، اسکریچ وغیرہ گاڑی میں نہیں ہے۔ ایک سلائی 2009 ماڈل ہے، اونر کا ڈیمانڈ 18,80,000 ہے، یہ فائنل پرائس نہیں دوستو، اس میں کمی پیشی ہو جائے گی۔ ویڈیو اگر پسند آئے تو لائک کر دیجیے، اپنا ڈھیر سارا خیال رکھیے، ہمیں بھی اپنے دعاؤں میں یاد رکھیے، ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔